اسلام ہر چیز علی ہے. اقالیوں بھی توڑ دیں گے یہ علی علی کریں گے کہ وہ تو میں مواریوں کی طرف ایک وکیل بن کے اس میں سوال کا جواب دیتا ہے علی علی کیوں کریں گے یہ حضور کے واسطے پیدا سوال کرتے ہیں. حضور کے واسطے پیدا سوال کرتے ہیں ملنگ علی کے ہمیشہ کمال کرتے ہیں. سبحان اللہ ملنگ علی کے ہمیشہ کمال کرتے ہیں اور کبھی علی علی کہنے سے رک نہیں سکتے. کیوں حلال زادے ہیں لنگر حلال کرتے ہیں. علی علی کو نہ ہے
فضیلات یا علی والے نے پہچانیاں مطلب جنت کی بارے میں دیا کہ علی والے کے پورے گلاب بان یہ تمہیں دیتی وجہ رکھا جناب کوئی توجہ نہیں ہوتے علی جان
دیوار
ਸਾਰੇ ਪਰਦੇ ਦੇਖ ਕੇ ਡਰ ਗਿਆ ਜਨ ਤੇ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਮੈਂ ਦੀਨ ਸਲਾਮ ਦੇ ਹੱਥ ਦੇ ਕਿਤੇ ਨਾ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋ ਖਤਾ ਮੈਂ ਨਿੱਕੀ ਭੇਜ ਦੀ ਇੱਕ ਕਿਲੋ ਗ੍ਰਾਮ